أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت علی علیہ السلام کا ایک بتایا ہوا نسخہ جس سے افلاس جو ہے وہ یعنی غربت ختم ہو جاتی ہے۔ معصوم فرماتے ہیں دو مقامات پر آپ نے سونا نہیں ہے، وہ کون سے ہیں؟ یعنی طلوع آفتاب سے پہلے اور نماز عشاء سے پہلے، یہ دو مقامات ہیں کہ جہاں پر آپ کو سونا نہیں چاہیے، اور اگر آپ ان مقامات پر نیند نہیں کرتے، سوتے نہیں ہیں، ذکر خدا کرتے ہیں، جو اللہ کی ذات نے تم پر نماز واجب کی ہے اس واجب نماز کو پڑھتے ہیں اور اس کے بعد ذکر خدا کرتے ہیں، تو پروردگار آپ کی روزی میں اضافہ فرما دے گا۔